يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. سحری ہم نے سارے گھر والوں کے سامنے کی, سب نے ہمیں سحری کرتے ہوئے دیکھا, لیکن دن بھر ہماری کسی نے نگرانی نہیں کی. بتاؤ کسی نے نگرانی کی؟ اگر ہم غلطی سے تو معاف ہے, لیکن اگر ہم جان بوجھ کر کے چھپ کر کے کچھ کھا لیں پی لیں تو ہمیں کوئی دیکھ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. بعض مرتبہ ایسی کنڈیشن بن جاتی ہے کہ انسان بھوک سے تڑپ اٹھتا ہے, بے چین ہوتا ہے, ایک دم شدید کی بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے, اس کا دل چاہتا ہے کہ یار برداشت نہیں ہو رہی ہے, لیکن اس کے دل کی چاہت پر وہ اس چاہت کو کرتا ہے کہ میرے اللہ کا حکم ہے, مجھے روزہ غروب آفتاب تک کمپلیٹ کرنا ہے. آدھا دن میں نے بھوک کی تڑپ کے ساتھ گزار لیا ہے, باقی آدھا دن بھی مجھے گزارنا ہے. اور بھوک سے بڑھ کر کے میں آپ کو بتاؤں, پیاس کی شدت اتنی زبردست ہوتی ہے, انسان یہ چاہتا ہے کہ کھانا نہ ملے لیکن پینا مل جائے. کیا ہو جائے؟ پینا مل جائے. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ افطار کے وقت لوگ جو ہے نا افطاری پہ اتنا فوکس نہیں کرتے ہیں جتنا پانی پہ فوکس کرتے ہیں, شربت پہ فوکس کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ دن بھر کی پانی کی تفش اور اس کی شدت اس کو تڑپا رہی ہوتی ہے, بے چین کر رہی ہوتی ہے. اسی لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک دروازہ روزے داروں کے لیے رکھا ہے, جس کا نام باب الریان رکھا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعلان کیا جائے گا کہ کہاں ہیں وہ روزہ دار جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے روزہ رکھا تھا. صرف روزہ دار ہی اس دروازے سے داخل ہوں گے, باقی کسی اور کو اس دروازے سے داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوگی. جب روزہ دار اس دروازے سے داخل ہو جائیں گے تو اس دروازے کو کیا کر دیا جائے گا؟ بند کر دیا جائے گا. تو یہ پیاس کی شدت اور تپش کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آخرت میں خاص اعزاز اور اکرام روزے داروں کا کریں گے کہ ان کو مخصوص دروازے سے کیا کریں گے؟ داخل کریں گے, اسپیشل انٹری. کیا کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ؟ اسپیشل انٹری. یہ کن لوگوں کو ملے گا؟ روزے داروں کو ملے گا. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ بعض مرتبہ پیاس کی اتنی شدت ہوتی ہے, اتنی تپش ہوتی ہے کہ انسان تڑپتا ہے, گلے میں کانٹے چبھ رہے ہوتے ہیں, گلا سوکھ رہا ہوتا ہے, منہ جو ہے نا اس کا لڑ بڑا اور پھیپڑی آ رہا ہوتا ہے کہ بس برداشت سے باہر ہے, ہونٹ سوکھ رہے ہوتے ہیں. عجیب و غریب انسان کا منہ اور اس کا مزاج ہو چکا ہوتا ہے, لیکن وہ کس کے خوف سے اور کس کی محبت میں اس روزے کو انجام دے رہا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے خوف سے. کیا کر رہا, کیا سوچ رہا ہوتا ہے انسان؟ نہیں یار, میں نے اللہ کے لیے روزہ رکھا ہے. کس کے لیے روزہ رکھا ہے؟ اللہ کے لیے روزہ رکھا ہے. اور یہ میں جو پیاس برداشت کر رہا ہوں نا, یہ کس کے لیے برداشت کر رہا ہوں؟ اللہ کے لیے. مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, کوئی سی سی ٹی وی کیمرہ نہیں ہے, کوئی مجھے پابند بنانے والا نہیں ہے, کسی کا میرے اوپر کوئی آرڈر چلنے والا نہیں ہے, لیکن صرف اللہ تعالیٰ کی محبت میں بندہ کیا کر رہا ہے؟ دن بھر پیاس کے ساتھ میں گزار رہا ہے. کیسی محبت انسان اپنی دکھا رہا ہے نا روزے کی کنڈیشن میں, کسی اور قوم کے پاس ایسا نسخہ اور اتنی پیاری محبت کا چانس ہے ہی نہیں, صرف اہل ایمان کے پاس.